खुदा उनके अजीम नाम में आप सबको सलाम। आप सबको मेरी आवाज़ पहुंच रही होगी और ये आवाज़ आपको आ रही है बरतानिया के बड़े ही खूबसूरत इलाका वेल्स से। मेरे पीछे आप वादियाँ पहाड़ देख रहे होंगे जिनमें बड़ी ही खूबसूरत हवा चल रही है और मैं इससे बहुत महसूस हो रहा हूँ। आपको मैं थोड़ा सा व्यू दिखाता हूँ। ये जगह है जहाँ पर मैं बैठा हूँ, इसको कहते हैं माउंटेन टॉप। यहाँ से बैठकर आप इर्द गिर्द की काफ़ी सारी सीनरी का नज़ारा ले सकते हैं और मैं यहाँ पर बैठकर आपसे मुखातिब हूँ। आज मैं एक बहुत ही बड़े, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अहम मौजू पर आपसे बात करने जा रहा हूँ, जिसको हम कहते हैं ख्वाब और रोया, जिनका हमारी ज़िंदगी में बहुत अमल दखल रहता है। हम उनके बारे में जानते हों या ना जानते हों, हम सोते में उठते में ख्वाब देखते रहते हैं। कुछ लोग खुली आंखों से ख्वाब देखते हैं, कुछ लोग सोते में ख्वाब देखते हैं। ख्वाब जो है वो हमारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा रहते हैं और मेरे लिए ये इसलिए भी बड़ा खुशाइन है या मेरे लिए बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि जिस कलाम पर मैं ईमान रखता हूँ, जिस पर मेरा इत्काद है, यानी बाइबल, वो सारी जो है वो ख्वाबों से, विजन से भरी पड़ी है और नबूवत का बहुत बड़ा हिस्सा जो है ख्वाब और नबूवत पर डिपेंड करता है। तो आज हम जो है वो देखेंगे और मैं जब ख्वाबों का सिलसिला शुरू करने लगा हूँ तो इसको हम पैदाइश की किताब से ही शुरू करेंगे और इसमें अगरचे काफ़ी सारे ख्वाब हैं। यानी इब्राहिम का ख्वाब है जब वो कुर्बानी दे के तो उसको नींद आ जाती है तीसरे पैर के करीब, तो वो ख्वाब देखता है और खुदा से कलाम करता है और उसी में मेंशन है कि खुदा ने से कहा कि क्योंकि तू जाग नहीं सका इसलिए जो है वो तेरी नस्ल जो है वो मिस्र में 400 साल तक गुलाम रहेगी। फिर उसके बाद हम देखते हैं याकूब का ख्वाब। याकूब जो है वो अपने भाई से भाग रहा होता है और एक जगह पे आके ठहर जाता है। वहाँ पर वो पत्थर पर सर रख कर सो जाता है और उसे एक ख्वाब होता है कि आसमान का दरवाज़ा खुला हुआ है और वहाँ से फरिश्ते या एंटिटीज़ जो आसमानी है, रूहानी फ़ौजें जो हैं वो नीचे को आ रही हैं और ऊपर को जा रही हैं। इसलिए उसको पोर्टल भी कहते हैं, यानी आसमान का दरवाज़ा भी कहते हैं। लेकिन जो मैं शुरू करना चाहता हूँ वो यूसुफ के ख्वाबों से करना चाहता हूँ। इसके लिए आप देख सकते हैं पैदाइश की किताब 37 बाब 5 आयत में पहला ख्वाब है। पैदाइश की किताब 37 बाब और 9 आयत से आगे जो है वो दूसरा ख्वाब है। इससे पहले कि मैं ख्वाब में जो है वो आगे बढ़ूँ, इस टॉपिक में आगे चलूँ, मैं आपको बता दूं कि जो लफ्ज़ इब्रानी में इस्तेमाल होता है वो है खुलूम, ख्वाब के लिए। और याद रखिएगा इब्रानी के हर लफ्ज़ के एक से ज़्यादा मानी होते हैं, ये तय है। और जो ये लफ्ज़ खुलूम है इसके भी 5-6 मानी हैं, यानी किसी चीज़ का आप पर अयां हो जाना, किसी चीज़ का अक्स मिल जाना आपको, किसी चीज़ को देख लेना, किसी जो चीज़ का आप पर अयां हो जाना, ये सब जो है वो ख्वाब कहलाता है। इब्रानी में जो लफ्ज़ खुलूम होता है वो इन सब चीज़ों का अहाता करता है। आगे चलते हैं और देखते हैं पैदाइश की किताब उसका 37 बाब 5 आयत में हम देखते हैं यूसुफ ने एक ख्वाब देखा। यूसुफ ने एक
ख्वाब देखा और उसने वो अपने भाइयों को बताया, और लिखा है कि उसके भाई उससे बुग़्ज़ रखने लगे। अब आप जानते होंगे कि 17 ईयर ओल्ड था, 17 साल का लड़का था, और एक 17 साल के लड़के को, नौजवान को आप देख सकते हैं, फुल ऑफ एनर्जी है और एक्साइटमेंट है उसमें, चीज़ों को देखने की, सोचने की, समझने की या जानने की और दूसरों को बताने की उसमें एक चाह है। आपने देखा होगा कि आप अगर आपके इर्द गिर्द नौजवान हैं, आपके बच्चे हैं या बहन भाई हैं, तो जो नौजवान हैं वो आपको सिखाने की कोशिश करते हैं हमेशा कि आपको ऐसा नहीं पता, आप ये ऐसा होता है। तो यूसुफ को हम देख सकते हैं कि वो भी उस एज में है, एक्साइटेड है, फुल ऑफ एनर्जी है, और उसने ख्वाब देखा है, और ख्वाब में वो जो है वो फाते नज़र आ रहा है। ख्वाब कुछ इस तरह है कि वो और उसके भाई खेत में काम कर रहे हैं और सबके पूले खड़े हो गए हैं, और उसका पूला जो है वो खड़ा ही रहा और बाकियों ने उसको उसके सामने जो है वो सजदा किया। अब उसके भाई जो है वो सोच रहे हैं कि क्या ये शख्स हम पर मुसल्लत होने की कोशिश कर रहा है, क्यों? और बुग़्ज़, कीना इनमें बढ़ता जो है वो बढ़ता जा रहा है। और फिर हम देखते हैं इसी चैप्टर की 37 बाब की 9वीं आयत में दूसरा ख्वाब, और इस बार वो सिर्फ अपने भाइयों को नहीं बताता, इसके अलावा वो अपने बाप को भी बता देता है कि मैंने एक ख्वाब देखा है कि आसमान के सितारे और चांद सूरज जो है वो मुझे सजदा कर रहे हैं। अब उसका बाप जो है वो उम्र खुर्दा शख्स है, वो उसने ज़िंदगी के बहुत सारे साल गुजारे हैं और उसे ख़ुद भी खुदा के साथ ख्वाबों का तजर्बा मौजूद है और वो इंटरप्रिटेशन भी जानता है। अगर आप उससे पीछे देखें, जब खुदावंद उस पर ज़ाहिर हुआ, जब उसने आसमान की सीढ़ी को देखा, उस पोर्टल को देखा, तो वो कहता है कि खुदावंद यहाँ पर मौजूद है और मुझे मालूम ना था, इसलिए ये जगह जो है ये खुदा का घर होगी, इसलिए उसका नाम, उस जगह का नाम बैत एल रखा गया, यानी खुदा का घर। सो याकूब जो है वो फौरी तौर पर भांप लेता है कि ये क्या कह रहा है, और वो उसकी ताबीर भी उसी वक्त ही उसको बता देता है, क्या तेरे भाई मैं और तेरी माँ भी तुझे सजदा करें? आपने गौर किया कभी? उसने फौरी तौर पर उसको असेस किया है उसके ख्वाब को, और उसी तो जो है उसको फौरी तौर पर जो है उसकी ताबीर भी बता दी है। सो उसने उसे डांटा है, उसने उसे झिड़का है, और यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पर मैं आपको तंबीह करना चाहूँगा, अगर खुदा ने आपकी ज़िंदगी में कोई ख्वाब रखे हैं, कोई बड़े ख्वाब रखे हैं, तो उन ख्वाबों को दूसरों को इतनी जल्दी मत बताएं जब तक खुदा आपको उसमें कॉन्फिडेंस नहीं दे देता, उसमें कोई कामयाबी नहीं दे देता। आप उन ख्वाबों को अपने तक ही रखें तो ज़्यादा बेहतर है। और मैं जो लीडर्स हैं, जो खुदा के लोग हैं, जो रहनुमाई कर रहे हैं, उनसे भी कहूँगा कि आप भी अपने जो लोग हैं, जो आपसे जूनियर हैं या सीनियर हैं, या आपसे कोई अपना ख्वाब बयान करता है या रोया, तो फौरी तौर पर उसकी ताबीर करने या उसके बारे में अल्फाज को यूज़ करने में मत लग जाएं, बल्कि सोचें समझें, ताकि आपके अल्फाज दूसरे के लिए बरकत का बायस बने, ना कि डिस्ट्रक्शन का। और मोस्टली यही होता है, जो बड़े होते हैं वो दूसरे को दबाने की कोशिश करते हैं, उसके ख्वाब को दबाने की कोशिश करते हैं, और ऐसे अल्फाज उसकी ज़िंदगी में बोल देते हैं। कई बार वो अल्फाज जो हैं वो बजाय कि उसके ख्वाब उसकी ज़िंदगी में जो है रूनमा हो, खुदा का मंसूबा पूरा हो, वो जो नेगेटिव वर्ड्स लीडर्स बोल देते हैं वो उनकी ज़िंदगी में काम करना शुरू कर देते हैं। सो बड़ी माज़रत के साथ और बड़ी इंकसारी के साथ मैं लीडर से भी कहूँगा कि जब आपसे कोई अपना ख्वाब शेयर करे खुदा की
पैगाम को शेयर करे तो बड़ी तहम्मुल मजाजी से, बड़े खुदा के खौफ को अपनी ज़िंदगी में रखते हुए उसकी ताबीर उसको दें। अब हम देखते हैं कि बुग़्ज़ इतना बढ़ गया है। 17 साल का नौजवान है, 2 ख्वाब उसने देख लिए हैं और दोनों की ताबीर एक ही है। दोनों की ताबीर एक ही है कि खुदा उसे सरफराज करेगा, सिंपल लफ्ज़ों में आप कह सकते हैं। और उसके भाई जो हैं वो इस बात को हज़म नहीं कर पा रहे कि ये शख्स हमारे दरमियान रहे और हम पर हुकूमत करे, ये वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। सो वो क्या करते हैं कि वो मौका ढूंढते हैं और आखिर उनको ये मौका मिल जाता है। हो सकता है आपकी ज़िंदगी में भी किसी से आपने अपने ख्वाब शेयर किए हों, रूहानी ख्वाब खास तौर पर, और आपके भाई, आपकी कलीसिया के लोग, आपकी कलीसिया के लीडर ही आपके लिए मौका ढूंढ रहे हो कि किस तरह वो आपको जेर कर दें, आपके ख्वाब से दूर कर दें, उसकी ताबीर को आपकी ज़िंदगी में पूरा होने से पहले ही छीन लें। सो बी केयरफुल, हम्बल रहें, और ख़ास तौर पर अपने ख्वाब जिनमें आप समझते हैं कि खुदा का पैगाम है मेरे लिए, उनको उन्हीं लोगों से शेयर करें जो आपके लिए दुआ कर सकते हो, आपकी रोया को, आपके ख्वाब को पूरा होने में मदद कर सकते हैं। सो आगे चलते हैं कि तकरीबन चंद ही दिनों में या महीनों में जो है वो ये मौका उसके भाइयों को मिल जाता है। जब वो उनको खाना देने जाता है, उनको उनकी खैरियत दरियाफ्त करने जाता है, तो वो दूर से ही उसको ताड़ लेते हैं, देख लेते हैं, कहता ओ वाह, ख्वाब देखने वाला आ गया। हो सके आपकी ज़िंदगी में भी ऐसा हो, आपको भी कोई कहता हो कि भाई यह बड़ी रोया वेखदा यार, ये बड़े ख्वाब वेखदा जी, इन्हें कोई ना कोई ख्वाब आया ही होता है। सो उसके भाइयों ने तंजन उससे कहा कि वो देखो ख्वाब देखने वाला आ रहा है, आओ फिर इसके ख्वाब ही ख़त्म कर दो इसके साथ ही। और जब वो करीब पहुंचा तो उन्होंने अपने प्लान के तहत काम किया। क्या किया? उसकी कबा उतार दी, यानी उसके बाप ने उसको जो एक मुनफरिद कबा या एक पैराहन दिया हुआ था वो उसको उतार देते हैं और एक बर्रे को ज़बह कर देते हैं, उसमें उसको डुबोते हैं, उसको रंगते हैं और उसको वो जो है कुएं में डाल देते हैं। और रोबन जो है वो इस बात के लिए परेशान है, तगोदो कर रहा है कि किसी तरह बड़ा बेटा होने के सबब से, अगरचे रोबन के किरदार में बहुत सारी बुरी बातें भी थी, लेकिन बड़ा होने के नाते से वो अपना जो है वो किरदार निभाना चाहता है कि मैं किसी तरह यूसुफ को जो है वो उसके बाप के पास सही सलामत पहुंचा दूं, इससे पहले कि ये इसके साथ कुछ बुरा कर दे। लेकिन जब वो रोबन वहाँ पर नहीं होता तो बाकी के जो उसके भाई हैं, जिनमें यहूदा भी शामिल है, यहूदा ने यूसुफ को भी बेचा था, यहूदा नाम के शख्स ने उसी को भी बेच दिया था। सो उन्होंने दूर से आते हुए एक इस्माइली कबीले को देखा, काफिले को देखा सौदागरों के, उन्होंने कहा कि ये तो बड़ी अच्छी बात है, आपस में मशवरा के बजाय इसके कि इसका खून हमारे हाथों पर आए, हम इसको बेच देते हैं, इसको गुलामी में मरने देते हैं। और यूं जो है 17 साल की उम्र में यूसुफ का सफ़र जो है वो मिस्र की तरफ जो है वो शुरू हो जाता है। दूसरे लफ्ज़ों में मैं ये कहूँगा कि 17 साल की उम्र में यूसुफ का सफ़र अपने ख्वाबों की ताबीर की तरफ गामज़न हो जाता है। अब कुछ भी नहीं है यहाँ पर, खूबसूरत है और नौजवान है, सेहतमंद है, दिल फरेब है और गुलामों की मंडी में खड़ा है। और वहाँ से बादशाह के एक नौकर जिसका नाम फोतीफारा है, फोतीफार भी उसको कहते हैं, वो जो है उसको ले जाता है खरीद कर और खुदा से उसके घर में बरूमंद करता है, बरकत देता है, फरावानी देता है उसकी वजह से। और फिर जो वाक़या होता है वो आप सब जानते हैं।
جس کی وجہ سے وہ وہاں سے جیل تک پہنچ جاتا ہے۔ اب مجھے اس چیز کا اندازہ نہیں ہے کہ اس نے جیل میں کتنی عرصہ گزارا ہے اور پوتیفرا کے گھر میں اس نے کتنا عرصہ گزارا ہے، لیکن اس کا ٹوٹل پیریڈ جو ہے وہ 13 سال ہے، غلامی میں جانے سے لے کر سرفرازی تک، یعنی اس کا خواب دیکھنے سے خواب پورا ہونے تک کا ٹوٹل سفر جو ہے، کٹھن سفر جس کو کہتے ہیں، وہ ہے 13 سال کا۔ جب وہ 30 سال کا تھا تو وہ بادشاہ کا وزیر بن چکا تھا۔ اب جو جیل خانہ جات کا وزیر ہے وہ یوسف کو دیکھتا ہے کہ اس کو لگن ہے، ایمانداری ہے، یہ کاموں کو بڑی اچھے طریقے سے کرتا ہے، تو وہ جیل کا سارا اختیار ہی سے دے دیتا ہے۔ آپ کسی بھی حالت میں ہیں، خدا آپ کو بہت ساری جگہوں پر سرفراز کرتا ہے، جہاں جہاں بھی۔ اس لیے خدا نے یعقوب سے بھی وعدہ کیا کہ میں تیرے ساتھ ہوں، جہاں جہاں تو جائے گا میں تیرے ساتھ رہوں گا اور تجھ کو واپس لوٹا لاؤں گا۔ اگر خدا نے آپ کو کوئی خواب دے دیا ہے، خدا آپ کے بارے میں کوئی ارادہ کر چکا ہے، تو وہ اس کو پورا ضرور کرے گا، لیکن اس میں آپ خدا کی مدد کر سکتے ہیں اپنے آپ کو وفادار رکھ کر، اپنے آپ کو ہمبل رکھ کر، اپنے آپ کو تابع رکھ کر خدا کے اس خواب کو پورا ہونے میں خدا کی مدد کر سکتے ہیں، تاکہ وہ آپ کے لیے کچھ کر سکے۔ خدا کو اس چیز کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کا خواب پورا ہو تو اس کو کچھ فائدہ ہوگا، نہیں، بلکہ وہ آپ کو برکت دینا چاہتا ہے اس خواب کے وسیلہ سے، اس وعدے کے وسیلہ سے، اس ریویلیشن کے وسیلہ سے جو اس نے آپ کے لیے بول دیا ہے خواب کے ذریعے یا رویا کے ذریعے۔ لیکن آج ہم صرف خواب کو ہی دیکھیں گے، اور مائٹ بھی ہو سکتا ہے کہ میں بہت زیادہ لمبا ولاگ نہ کروں، میں کوشش کروں گا کہ اس کو 20 سے 25 منٹ تک ہی رکھوں، اور اس میں جو ہے وہ ہم صرف یوسف کی جو فراوانی ہے اور اس کے خواب جو ہیں اور اس کے بادشاہ کے محل تک پہنچنے تک کو دیکھیں گے، تاکہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم ان سب کو دیکھ سکیں۔ پھر اس سے اگلے ولاگ میں جو ہے وہ میں کوشش کروں گا بیان کرنے کی کہ کیوں خواب ضروری ہیں، کیوں خواب خدا استعمال کرتا ہے کہ ہم تک کوئی روحانی میسج پہنچا دیں۔ پوتیفرا سے ہوتا ہوا وہ جیل خانہ جات کا ایک قسم کا اسسٹنٹ وزیر ہے، نائب وزیر ہے، اور جو جتنے بھی قیدی ہیں ان کا کھانا پینا ہے وہ سب کس کے ہاتھ میں ہے؟ یوسف کے ہاتھ میں ہے۔ اور تقریباً جب یوسف کی عمر 27 یا 28 سال ہے تو ایک ایونٹ ہوتا ہے کہ بادشاہ کے 2 نوکر سزا پا کر جیل میں آ جاتے ہیں، اور جب وہ جیل میں آتے ہیں تو وہ وہاں پر 2 خواب دیکھتے ہیں، دونوں ایک ایک خواب دیکھتے ہیں، اور جب وہ خواب دیکھتے ہیں، آپ ان کو جو ہے وہ پیدائش کی کتاب اور اس کے 40 باب میں ان دونوں خوابوں کو پڑھ سکتے ہیں۔ میں حوالہ جات کو نہیں پڑھوں گا، یہ میں آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں تاکہ آپ پڑھیں اور اس کو ریلیٹ کر سکیں کہ میں کہاں سے کیا بات کر رہا ہوں۔ وہاں پر تعبیر بتانے والا کوئی نہیں ہے، اور وہ دونوں بڑے ہی پریشان ہیں۔ خواب دونوں کے ہنر کے مطابق ہے، ان کے کام کے مطابق ہے، اور وہ جو ہے انہوں نے اپنے اپنے کام کے منصب کے مطابق جو ہے وہ خواب دیکھا ہے۔ جب وہ بہت پریشان ہے تو یوسف ان سے کہتا ہے کہ کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا کہ ساقی جو ہے وہ ہمت کرتا ہے، سب سے پہلے وہ کہتا ہے کہ میں نے خواب دیکھا ہے اور میں اس کی وجہ سے پریشان ہوں، اور خواب یوسف سے کہتا ہے خواب بتا، میں تجھے اس کی تعبیر بتاؤں گا۔ تو وہ اسے خواب بتاتا ہے۔ اپنا خواب بتانے کے بعد وہ انتظار کرتا ہے کہ یوسف اسے اس کی تعبیر بتائے، اور یوسف اسے اس کی تعبیر بتاتا ہے، اور وہ اسے فائز کرتا ہے اس کے عہدے پر دوبارہ سے۔ جب نان پس یا نان لگانے والا
یہ دیکھتا ہے کہ اس کی تعبیر اچھی نکلی ہے تو وہ بھی اپنا خواب اسے پیش کر دیتا ہے، اسے بتا دیتا ہے، اور خواب کی تعبیر اس کی ایکسائٹمنٹ یا اس کے توقع کے بالکل برعکس ہے، کیونکہ اس کی تعبیر اس کی موت ہے۔ اور دونوں کے ساتھ 3-4 دن کے بعد ایسا ہی ہوتا ہے۔ بادشاہ جو ہے ساکی کو دوبارہ سے اس کے منصب پر جو ہے وہ فائز کر دیتا ہے، اور نان پس کو جو ہے وہ سزائے موت دے دیتا ہے۔ اب 2 خواب یوسف نے دیکھے ہیں، 2 خواب جو ہیں وہ 2 نوکروں نے دیکھے ہیں، 2 خواب اس نے دیکھے ہیں، 2 کی اس نے تعبیر کر دی ہے، لیکن اس کے بعد 2 سال کا پھر وقفہ ہے، خاموشی ہے، اسے پھر وہیں پر جو ہے وہ آپ نے دیکھا، آپ جب یہ 40 بار پڑھیں گے تو اس میں یوسف ان سے درخواست کرتا ہے کہ اگر بادشاہ کے ہاں تمہاری جو ہے وہ کشتی ہو، آپ کی پوسٹنگ ہو جائے تو مجھے بھی یاد کرنا، لیکن کوئی اسے یاد نہیں کرتا، 2 سال تک اسے کوئی یاد نہیں کرتا جو ساکی ہے، حالانکہ اس کا منصب اسے مل گیا ہے، اور اسے یاد رہنا چاہیے تھا کہ یہ اس کے جو تعبیر یوسف نے بتائی تھی یہ اس کے مطابق ہے۔ لیکن 2 سال کے بعد جو ہے بادشاہ 2 خواب دیکھتا ہے، اور 2 کا انصاف جو ہے اس میں لگاتار چلتا آ رہا ہے، آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ کیا 2 کا پہاڑا چل رہا ہے، لیکن ایسا ہی ہے، پیدائش کی کتاب میں ایسا ہی ہے۔ بادشاہ 2 خواب دیکھ لیتا ہے، اور خواب بیسیکلی میسج ان میں دونوں میں ایک ہی ہے، اور وہ اس وجہ سے پریشان ہے کہ اس کی تعبیر کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، اس میں جو میسج ہے وہ کیا ہے۔ وہ اپنے سارے تانترکوں کو، جو جادوگر ہیں، جو فلک شناس ہیں، جو نمبر شناس ہیں، جو چہرہ شناس ہیں، جو سارے جتنے بھی علوم بادشاہ کو اس کی انٹرپریٹیشن دے سکتے تھے، ان سب کو بلا لیتا ہے، کیونکہ وہ شاہی وہ سمجھے کہ عہدوں پر فائز ہیں کہ وہ بادشاہ کی مدد کریں یا اس کو حال بتائیں اس کا، لیکن کوئی بھی اس قابل نہیں ہے، یا کوئی بھی اس کو وہ خواب بتانا نہیں چاہتا۔ لیکن کلام کہتا ہے کہ ان میں سے کوئی بھی اس قابل نہیں تھا کہ وہ جو ہے وہ اس کا مطلب اس کو بتا سکے، اور اس سے جو ہے وہ بہت پریشان ہے، اور آخرکار ساکی کو جو ہے وہ بات یاد آتی ہے جو اس کے ساتھ جیل میں ہوئی تھی، کس طرح اس نے خواب دیکھا تھا، کس طرح یوسف نے اس کی تعبیر کی تھی، اور کس طرح خدا نے دوبارہ سے بادشاہ کے تھرو اس کے عہدے پر فائز کیا، اور نان پاس کو سزا ملی۔ اس سے جب یاد آتا ہے تو وہ بادشاہ سے کہتا ہے کہ بادشاہ، ایک بندہ ہے، ابھی بھی ایک بندہ ہے، اگر تو اسے بلائے تو وہ جو ہے تیرے خوابوں کی تعبیر کر سکتا ہے۔ اور یہ آپ پڑھ سکتے ہیں جا کے جو فرعون کے خواب ہیں پیدائش کی کتاب 41 باب میں، ٹھیک ہے؟ ساتھ ساتھ پڑھتے رہیے گا تاکہ آپ کو پتہ چلتا رہے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ دیر کس بات کی، لے کے آؤ اسے، اور پہلے دن 13 سال میں دوبارہ سے جو ہے وہ یوسف کو نہلایا جاتا ہے یا تیار کیا جاتا ہے، اچھی کبا دی جاتی ہے، اس کو پوری طرح تیار کر کے بادشاہ کے شان شان اس کو پیش کیا جاتا ہے، اور بادشاہ سے جو ہے وہ اپنے خواب بتا دیتا ہے، دونوں خواب بتاتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اگر تو مجھے ان کی تعبیر بتائے تو میں یہ کروں گا، انعام کا نام دوں گا۔ تو یوسف جو ہے وہ بڑے ہی آرام سے، تحمل سے اس کے خوابوں کو دیکھتا ہے، سنتا ہے، اور چلتے چلتے میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یوسف وہ پہلا شخص ہے جس نے ایک قانون خوابوں کے بارے میں جو ہے وہ مرتب کیا ہے یہاں پر، جس کو ہم اس طرح بیان کر سکتے ہیں: فرسٹ مینشن از امپورٹنٹ، دا سیکنڈ مینشن از موسٹ امپورٹنٹ۔ اگر ایک بار خدا نے آپ سے کہا ہے تو یہ اہم ہے،
اور اگر خدا نے 2 بار ایک ہی بات آپ سے کہی ہے تو یہ بہت اہم ہے. سو آپ جو ہے وہ اگر خدا نے آپ سے کوئی بات کی ہے، ایک بار کی ہے تو اس کو ہی مان لے تو بڑی بات ہے، آپ کے لیے باعث برکت ہے. اور اگر 2 بار خدا نے اس بات کو ریپیٹ کیا ہے کلام کے تھرو یا کسی بھی طرح، تو وہ بڑی اہم بات ہے. اس کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں، اس کی تعبیر سے کبھی بھی غافل نہ ہوں. خدا کی زندگی، آپ کی زندگی کے لیے خدا کا جو پلان اس میں پنہا ہے، اس پر غور کریں، تیاری کریں اس کے لیے، اور خدا آپ کو برکت دے سکتا ہے. سو جو یوسف ہے اس سے کہتا ہے کہ بادشاہ، خواب ایک ہی ہے، خواب ایک ہی ہے اور خواب کی تعبیر یہ ہے. ہاں 2 بار خدا نے کہا ہے تو خدا نے ٹھان لیا ہے کہ وہ ایسا کرے گا. سو اب تو دیکھ لے کہ تو نے کیا کرنا ہے. بادشاہ سے صلاح لیتا ہے کہ کیا کرنا چاہیے. اس نے کہا کہ ہاں فراوانی کا 7 سال ہے، اس میں اناج جمع کر، اور جو ڈسٹرکشن کے ہیں، بھوک مری کے ہیں، یا ڈراٹ کا پیریڈ ہے، اس میں جو ہے وہ جمع کی ہوئی جو اناج ہے اس کو استعمال کر، تاکہ لوگ مرے نہ، جانور بھی زندہ رہیں، انسان بھی زندہ رہیں. سو بادشاہ کہتا ہے کہ اس سے عقل مند شخص، اس سے ہونہار شخص ہمیں کہاں مل سکتا ہے. سو وہ بادشاہ کے خوابوں کی تعبیر کرتا ہے. پہلے وہ آپ خود خواب دیکھتا ہے، پھر وہ تعبیر کرنی شروع کر دیتا ہے. یعنی اس سارے عرصہ میں 13 سال میں اس نے سیکھا ہے کہ خواب جو آتے ہیں ان کی تعبیر کیسے کی جاتی ہے. اور آپ بھی جب خدا کے ساتھ چلتے ہیں، خواب دیکھتے ہیں، ویژن سیکھتے ہیں، تو خدا آہستہ آہستہ ان کی انٹرپریٹیشن بھی آپ کو دینا شروع کر دیتا ہے. لیکن اگر آپ کے پاس یہ گفٹ ہے خوابوں کو انٹرپریٹ کرنے کا، تو میں درخواست کروں گا جن لوگوں کو خدا نے یہ گفٹ دے رکھا ہے کہ اپنے الفاظ کو دوسروں کے بارے میں بڑے ہی احتیاط سے استعمال کریں، کیونکہ آپ کے الفاظ یا تو دوسروں کو بنا سکتے ہیں یا دوسروں کو دبا سکتے ہیں. سو بڑے ہی محتاط رہیے گا، کیونکہ آپ بھی اس کے جواب دیں. گفٹ ہمیشہ دوسروں کی ترقی کے لیے ہوتے ہیں، وہ کوئی بھی ہو. ہم نئے عہد نامہ میں، گرنتھیوں کی کتاب میں دیکھتے ہیں کہ کافی سارے گفٹوں کے بارے میں ہے، اور تقریباً 27 کے قریب جو نعمتیں ہیں ان کے بارے میں موجود ہے، روحانی نعمتوں کے بارے میں. تو یہ ساری نعمتیں جو ہیں وہ دوسروں کی ترقی کے لیے ہوتے ہیں. اس میں آپ کا کوئی اتنا فائدہ نہیں ہوتا. آپ کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ خدا کے کلام کو دوسروں تک پہنچا رہے ہوتے ہیں. اور جیسے کلام میں لکھا ہے کہ نبی کو نبی کے نام سے قبول کرنے والا نبی کا اجر پائے گا، مبشر کو مبشر کے نام سے قبول کرنے والے وہ مبشر کا اجر پا لیتے ہیں. وہ آپ کے خاطر میں بھی لکھا جاتا ہے کہ اس نے اس شخص کو سپورٹ کیا ہے اور اس نے خدا کے کام کو سپورٹ کیا ہے. یہ دونوں برابر کے شریک ہیں. یہ بالکل ویسا ہی قانون ہے جیسا داؤد نے جو ہے وہ جب وہ سکلاگ سے نکل رہا تھا، یعنی جب اس نے فتح کیا، تو کچھ جو لوگ 300-400 لوگ پیچھے چھوٹ گئے تھے اس سے پہلے کہ وہ امالیکس پر حملہ کرتے. تو جب وہ واپس آئے تو انہوں نے کہا لوٹ مار سے ہم ان کو جو ہے وہ کچھ نہیں دیں گے. تو داؤد نے کہا نہیں، جس قدر حصہ جنگ پہ جانے والے کا ہے اسی قدر حصہ جو ہے اس کا بھی ہے جو پیچھے رہ کر کمک کرتا ہے یا سامان کی حفاظت کرتا ہے. سو آپ کے پاس اگر گفٹ ہے تو آپ بھی اتنے ہی شریک ہیں جتنا خدا دوسرے کو اس گفٹ کے وسیلہ سے برکت دیتا ہے. سو خدا کے اسپوکس مین بنے رہیے. اگر آپ کے پاس تعبیر کرنے کا گفٹ ہے، ویژن کو انٹرپریٹ کرنے کا گفٹ ہے، تو تھامے رہیں اور دوسروں کے لیے باعث برکت رہیں. اپنے الفاظ کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ اور سوچ سمجھ کا استعمال، لیکن کیونکہ خدا کا مائنڈ چینج نہیں ہوا اس لیے اس نے اس کو وہاں سے جانے دیا اور اس پروسیس میں سے گزرنے دیا جس میں اس نے یہ سمجھا آپریٹ کیسے کرتے ہیں، تعبیر کیسے کرتے ہیں. پہلے تو اس کے پاس صرف 2 خواب تھے، اب اس کے پاس وہ ذہن تھا، وہ انڈرسٹینڈنگ تھی، وہ تجربہ تھا جس سے وہ دوسرے کے خوابوں کو انٹرپریٹ کر سکتا تھا. مجھے اس کا اس لیے تجربہ ہے
کہ میری زندگی کے بہت سارے کام جو ہیں وہ ڈپینڈ کرتے ہیں خوابوں پر اور ان کی تعبیر پر. اور 5-6 سال پہلے میں بہت جو ہے وہ ایک کشمکش میں سے گزرا تھا. میں نے خدا سے کہا کہ میری مدد کر، اور خدا نے مجھے 2 خواب دیے اور دونوں کا مطلب ایک تھا. میں جانتا تھا کہ ان کا مطلب ایک ہے. اور 5-6 سال کے بعد وہ چیزیں میری زندگی میں رونما ہوئی، خدا نے ان کو کیا. اس لیے میں ان چیزوں پر بہت جو ہے وہ ایمان رکھتا ہوں کہ خدا آپ سے خوابوں کے ذریعے بول سکتا ہے. اگر آپ کے پاس خواب ہیں تو خدا پر ٹرسٹ رکھیں. اگر کوئی ان کو انٹرپریٹ کر سکتا ہے تو اس کی مدد بھی لیں، لیکن خدا پر ٹرسٹ رکھیں. ہو سکتا ہے تھوڑی عرصے کے بعد خدا خود ہی آپ کو اس کا جو ہے تعبیر بھی، اس کا مطلب بھی بتا دیں. آمین. خدا آپ کو برکت دے. خوش رہیں.